कंवल शोधर साहिबा, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये बताइएगा, आप इस केस में फरीक बनी, वकील भी किया, आप तारीखों पे भी आती रही, लेकिन आज आपको इस फैसले के बाद जो आखिरी रिव्यू में आपकी कुछ ख्वाहिश थी कि सीट्स मिल जाएं जो आपका हक बनता था, इस हवाले से बताइएगा। देखिए, सीटें हमारी थी, हमसे छीनी गई हैं। यस, ये सीटें पीटीआई को दी जा चुकी थी। एक 13 रुकनी बेंच में से 11 मेंबरान ने इलेक्शन कमीशन को मोरद इल्ज़ाम ठहराया। उन्होंने बताया कि इलेक्शन 2024 जो है वो किस तरीके से उसके अंदर फ्लॉज थे और उनकी गलती थी, जिसकी वजह से हमारे जो मेंबरान थे उनको ज़बरदस्ती आज़ाद उम्मीदवार बनाया गया। हमारे वकला ने भी दलाइल दिए, मैंने भी जाके बताया और हमने वो रिकॉर्ड भी पेश किया है कि हमने 22 दिसंबर को अपनी लिस्टें भी जमा कराई थी और बतौर पीटीआई कैंडिडेट पेपर्स भी हमारे जमा हुए थे, जिनको 13 जनवरी के फैसले के आने के बाद जब बल्ला छीना गया तो हमसे पीटीआई होने का हक भी छीना गया। बहरहाल ये तो सारे आइन और कानून के नुक्ते हैं। बात यह है कि जब आइन और कानून से मुबर्रा फैसले दिए जाएं और आइन का नाम इस्तेमाल किया जाए, हालांकि आइनी बेंच है, आइनी बेंच नहीं है, और जमहूरियत और आइन ही की आज जो है वो जिसको कहते हैं कत्ल हुआ है। अवाम की जो वोट की कितनी अफसरदगी है आपकी, जो कुछ आपने गुज़श्ता 3 सालों में सहा, लेकिन आज फाइनली अब आपको 5 साल या 4 साल ये सीट्स नहीं मिलनी। देखिए, मुझे अपनी ज़ात की कोई तकलीफ नहीं है। मैंने पहले भी कहा था कि हम तो सीटें छोड़ के आए थे। मेरा तो इलेक्शन चोरी हुआ NA-166 का। ये 78 सीटें इमरान खान की अमानत थी। ये 78 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी। ये 78 सीटें पाकिस्तान की वो अवाम, वोटर अवाम जिसने इमरान खान को वोट दिया था, उनके कैंडिडेट्स को वोट दिया था, ये उनकी अमानत। आप ये हमने उनकी लड़ाई लड़ी। कंवल शोधर साहिबा, एक सवाल है मेरा, आप ये समझती हैं कि कोर्ट या निज़ाम आपके खिलाफ था या आपकी क़यादत की भी गलती है? जो लीडरशिप थी उन्होंने इलेक्शन नहीं सही करवाए, चमकनी में जाके करवाए, बैरिस्टर गोहर के मुकाबले में कोई सिंगल बंदा ही खड़ा कर देते डमी सा। आपको पता था निज़ाम खिलाफ है, एस्टेब्लिशमेंट खिलाफ है। देखिए, जब इस तरह के मामलात होते हैं ना तो फिर बाद में तो बंदा यही कहते हैं ना कि अगर मैं अमीर होता तो फरीद का एक होता, कभी तू सवार होती, कभी मैं सवार होता। ये तो आइडियलिस्टिक बातें हैं ना। यहाँ तो बैठ के मतलब जिस तरह की हमने इसी मुल्क में रहते हुए इंतहाई फाशिज्म में जिस तरह इलेक्शन लड़ा है वो हमें पता है, वो सारी दास्तान हमारे दिलों पे लिखी हुई है। तो जिस दिन भी देखिए, कितना अरसे तक इंसाफ नहीं होगा। अल्लाह का हुक्म है, हर मुश्किल के बाद आसानी और हर अंधेरी रात के बाद रोशनी है। हमारा काम था कि हमने हक के लिए, रेजिस्टेंस के लिए अवाम की आवाज़ बनना था, हम बने। सीटें हमारे पास थी, हमसे छीनी गई हैं। सीटें हमें मिलनी नहीं थी, सीटें हमें दी जा चुकी हुई थी। इलेक्शन कमीशन ने उसकी कंप्लाइंस नहीं की, उसको किसी ने तंबी नहीं की, उसके ऊपर कोई सरजनिश नहीं हुई। तो जब आप लिखे लिखाए और आज आपकी लीडरशिप, अंडरस्टैंडिंग वाले, आज आपकी लीडरशिप नहीं आई। कंवल शोधर और शायद खटक ही नजर आ रहे हैं आज। देखिए जी, आते रहे वक्तन 78 लोग भी नहीं आए ना जिन्होंने लेनी थी मैम। उनको तो कभी कहा ही नहीं गया कि आपने आना आ सकते थे सॉलिडारिटी। वो खवातीन तो वो कभी भी नहीं आई, हमेशा पार्टी की खवातीन आ रही होती हैं। 78 में डॉक्टर यास्मीन राशिद भी शामिल है, सनम जावेद भी शामिल है, वो दोनों जेल में है इसमें। उन्हीं 78 में खदीजा शाह भी हैं, उन्हीं 78 में तैयबा राजा भी हैं, उनमें आलिया हमजा भी हैं। वो सब अपने अपने काम कर रहे हैं और लोग भी बहुत सारे। हमारी एक वकील हैं बैरिस्टर आमना साहिबा, वो भी अपना काम कर रही होती है। तो जो हमें टाइटल मिलते थे, मैं यही क्लेरिफाई कर दूं कि पार्टी की खवातीन ने इमरान खान की सीटों का पहरा दिया है और वो यहाँ थी। आप आखिरी जो अदालत थी, रिव्यू भी आपके हक में नहीं आया, ये बताइएगा अब एहतजाज करेंगी आप? सर एक मिनट रुक जाए प्लीज, आपने बहुत सारे सवाल कर दिए हैं। अच्छा, आज आपसे सवाल ये मखसूस नशिस्तों का जो मामला था वो छिन गया है। मुझे ये बता दीजिए कि क्या अब पीटीआई को जिस तरह से फैसले में माइनस कर दिया गया, इसी तरह पीटीआई भी अपने आप को माइनस समझे? देखिए, पीटीआई का पी जो है ना, उसका मतलब है पाकिस्तान, टी का मतलब है तहरीक और आई का मतलब है इंसाफ। ना पाकिस्तान से पाकिस्तान को कोई माइनस कर सकता है और ना कोई तहरीक और इंसाफ की तहरीक, जब इंसाफ नहीं मिल रहा तो कोई तहरीक इंसाफ की रोक सकता है। तो ये पीटीआई अवाम है और अवाम की आवाज़ है और अवाम के दिलों में इमरान खान मौजूद है, इसलिए पीटीआई माइनस नहीं हो सकती। माइनस ये निज़ाम में जो इस तरह की अनजस्ट किस्म की बातें, इनजस्टिस है जो हमारे साथ हुआ है, इसी को माइनस होना और इंशाल्लाह इंसाफ का ही बोलबाला। मतलब सीटें छिन गई हैं, अब क्या प्लान है? अगले इलेक्शन तक इंतजार करेंगी क्या? देखिए जी, इंतजार तो पूरी कौम कर रही है ना इलेक्शन का। पूरा इलेक्शन ही छिना है और इलेक्शन छीना गया था इमरान खान से। सीटों का मालिक पीटीआई और इमरान खान है। हमने तो देखिए, हमारा तो पीसफुल एहतजाज होता, मैंने बताया किस लिए, इंसाफ के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए। इमरान खान क्यों जेल काटे? जायदादों की लड़ाई नहीं है, ना उन्होंने कोई कत्ल व गारत खुदा न खास्ता की है,
لڑائی نظام کی ہے. وہ نظام میں رول آف لا چاہتے ہیں, عوام کو امپاور کرنا چاہتے ہیں. نظام جو ہے وہ آپ سب کو اور ہم سب کو دبا کے رکھنا چاہتا ہے, اور انصاف اپنی مرضی کے پین سے لکھنا چاہتا ہے. جو ان کو اچھا لگے وہ انصاف ہے, جو عوام مانگے وہ انصاف نہیں ہے. ہماری بس یہ تحریک ہے. اس کو آپ اس پہ ہمیں دہشت گردی بھی سنا دی جاتی ہے, 780 کے پرچے. اب فیصلہ آباد میں ٹرائل ہو رہا ہے, وہ پتہ نہیں راکٹ کی سپیڈ سے چل رہا ہے, نہ وہ کسی کو پوچھ رہے ہیں نہ وہ بتا رہے ہیں. جھوٹے مقدمے کیے ہوئے ہیں. کبھی ہمارے پہ سازش کا مطلب ہمیں غداری کے فتوے جو بانٹے جا رہے ہیں وہ اسی بات کا جرم ہے کہ عمران خان اور اس کی پارٹی کے لوگ عوام کی بات کرتے ہیں, انصاف کی بات. آج آپ کے لیے رینجر بھی بلائی گئی ہے, ایف سی بھی بلائی گئی ہے, پولیس بھی بلائی گئی ہے. آخر یہ اتنی پولیس فورس کیوں کھڑی ہے آپ کے دیکھیے جی, نزدیک؟ یہ ہمارے بھائی ہیں, ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ان کی وردیوں پہ اسٹار سجے ہوئے ہیں. ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ان کی تنخواہیں چلتی ہیں. یہ ہماری حفاظت کے لیے آئے ہیں, ہمارے بھائی, ہمیں ان پہ بڑا فخر ہے. بس یہ ہمارے سروں پہ ڈنڈے نہ مارا کریں, ہمیں بھی اپنے گھر کی بہن بیٹیوں کی طرح سمجھیں. ہم ہمارے ہی بھائی بیٹے ہیں نا جو ان فورسز میں جاتے ہیں. تو اگر ان کو بلا لیا گیا, ان کو شک ہوگا نا, جب من میں چور ہوتا ہے اور چوری کرنی ہو تو پھر اس کی بھی پہرے داریاں آج کل کروائی جاتی ہیں. روڈز اگلا لائے عمل آپ کا کیا ہے؟ کیا سپریم کورٹ سے ہی رجوع کریں گے یا پھر جو اگلا الیکشن ہے اس کی تیاری کریں گے؟ دیکھیے, ہمارا جو سیاستدان ہوتے ہیں یا سیاسی جماعت ہوتی ہے وہ ہر وقت الیکشن کے لیے تیار ہوتی ہے, بالخصوص وہ جماعت جس کے لیے عوام ویسے ہی دل و جان سے حاضر ہے. رولر کوسٹر کے نشان پہ احمد پور شرقیہ جیسے شہر میں جدھر لوگ رولر کوسٹر دیکھی نہیں انہوں نے زندگی میں, نہ وہ بول سکتے تھے نہ سمجھ سکتے تھے, وہ اس طرح کے نشان پہ انہیں پتا تھا کہ یہ عمران خان کا نامینیٹڈ کینڈیڈیٹ اور نشان ہے. انہوں نے ڈھونڈ کے جا کے ووٹ دیا تھا, 78,600 ووٹ لے کے میں جیتی تھی, وہ چوری کر لیا. لیکن بہرحال اگلا لائے عمل عمران خان صاحب نے اور پارٹی نے دینا ہے. جو پارٹی لائے عمل بنائے گی, ظاہر ہے ہم تو کارکنان ہیں, ہم اس پہ. اب تک انصاف کیا ہی سمجھتی تھی کہ جو پاکستان تحریک انصاف کا الیکشن آپ کے مطابق چرایا گیا ہے, اس کی درخواستیں جو ہے وہ سپریم کورٹ میں ابھی تک پڑی ہیں, ان کی سماعت مقرر نہیں ہوئی. کیا یہ اچھا ہوتا کہ آپ سمجھتی ہیں کہ پہلے الیکشن کا جو ہے وہ منہ متھا جو ہے وہ ٹھیک کر لیتے, الیکشن چرایا گیا ہے نہیں چرایا گیا, کیسے الیکشن ہوا ہے, یہ درخواست نہیں لگائی گئی. لیکن آپ کے جو مخصوص نشستیں ہیں اس کی سماعت جو ہے ایک جسٹس جو ہے اپنی والدہ کی فاتحہ جو ہے وہ چھوڑ کر یہاں پہنچے اور فیصلہ سنا دیا. کیا سمجھتی ہیں کہ جو الیکشن کی درخواستیں ہیں وہ نہیں لگائی گئی, فیصلہ یہ والا سنا دیا گیا؟ انہوں نے آگ میں فیصلہ سنا ہے. دیکھیے جی, الیکشن کی جو پٹیشنز ہیں, خان صاحب کی پٹیشن ہے, وہ تو ہم بارہا کہتے رہے لیکن وہ ان کو سوٹ نہیں کرتی, کیونکہ اسے الیکشن کمیشن کی جو 11 رکنی بینچ نے فیصلہ دیا تھا اس کے مطابق چوری پکڑی جاتی, سہولت کاری پکڑی جاتی. ابھی پھر 26ویں آئینی ترمیم پہ ہم نے کہا کہ پہلے وہ کیس سن لیں. حامد خان صاحب بہت دیر بولتے رہے تو ان کی جھاڑ پٹی کرنی شروع کر دی, بجائے اس کے کہ آپ اس ترتیب سے آئیں. تو جب الٹی گنتی 100 سے الٹی کر کے چلائی جا رہی ہو, ABCD کی بجائے Z سے شروع کر دیں, تو وہ آپ نے دیکھ لیا کہ جو چیز سوٹ کرتی ہے, جو حلوہ تیار کیا ہوا تھا الیکشن کمیشن نے, وہ انہوں نے جلدی اس پہ بادام پستے چھڑک کے تو وہ پیش کر دی اپنے من پسند ان کو. باقی چیزیں جو ہیں وہ نظام کی درستگی کے لیے, تو وہ انہیں بھی سوٹ نہیں کرتا. اب کیا کریں گی, انتظار کریں گی یا کوئی اور آپشن ہے آپ کے پاس, کوئی حل ہے اس کا؟ یہ جو آپ دیکھیں, ہم انتظار نہیں کر رہے ہیں, ہم محنت کر رہے ہیں, ہم عوام کی آواز ہیں, ہم اسٹرگل کر رہے ہیں. عمران خان صاحب نے تو کہا ہے کہ آپ لوگ اگر فیصلہ حق میں آتا ہے یا پھر اس سے پہلے انہوں نے کہا ہے یا اگینسٹ بھی ہے, تو آپ لوگوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے باہر پروٹیسٹ کرنا ہے. تو ہم نے دیکھا خان صاحب کا ابھی تک کوئی حکم نامہ نہیں مانا پاکستان تحریک انصاف نے. 78 لوگ ہی آ جاتے یہاں پہ الیکشن کمیشن کے باہر پروٹیسٹ کر لیتے ہیں. جی, وہ آج پہلی محرم ہے, 72 لوگوں کو ہم یاد کر رہے ہیں. انشاءاللہ ہم کریں گے پروٹیسٹ ضرور. اور خان صاحب نے ہی 2 ہفتے کے لیے پروٹیسٹ مؤخر کیے تھے کیونکہ بیچ میں ایران اور امریکہ کانفلکٹ آ گیا تھا. تو انشاءاللہ پروٹیسٹ تو ہوگا, یقیناً ہوگا, لیکن کسی طریقے سے ہوگا. روز آتے ہیں, کل بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے پروٹیسٹ ہوا ہے, تو وہاں سے کون سا انہوں نے ہمیں تاریخ دے دی ہے. دیکھیں, عوام کی آواز کی امپورٹنس وہاں ہوتی ہے جہاں عوام کے ووٹ کی امپورٹنس ہوتی ہے. جو لوگ عوام کے ووٹ سے منتخب ہو کے نمائندے آتے ہیں ان کو عوام کی فکر ہوتی ہے. اگر عوام باہر نکل کے ان کے خلاف پروٹیسٹ کریں تو وہ اس کو پریشر لیتے ہیں. جو لوگ عوام کے منتخب نمائندے ہی نہ ہوں اور کہیں اور سے نوکریاں کر کے آئے ہوں, پھر ان کو عوام کے پروٹیسٹ نظر نہیں آتے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم اپنا حق ماننا یا اس کو حق کا تقاضا کرنا چھوڑ دیں. ہم عوام کی آواز ہیں اور عوام سے بھی ریکویسٹ کریں گے کہ نا امیدی کفر ہے, اور ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے, تو وہ آسانی انشاءاللہ آئے گی, لیکن اس سے پہلے مشکل راستے جو ہیں وہ ان پہ گزرنا پڑے گا. تھینک یو.